हेलो। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी आप नाम जान सकता हूँ आपका? जी, जावेद नाम है मेरा। जावेद नाम है। जावेद हुसैन। जावेद हुसैन कहाँ से बोल रहे हैं भाईजान? मैं जयपुर राजस्थान। जयपुर राजस्थान से। बताइए क्या पूछना चाह रहे जी, मैं ये कर रहा था उस वक्त कि मेरे एक मुखालिफ से बात हुई। मिलादुन नबी के मुखालिफ में बात कर रहे थे, मुखालफत में बात कर रहे थे वो कि थे? जी मिलादुन नबी। तो ज़ाहिर है उसकी दलील के ऊपर मैं नहीं जाऊंगा, लेकिन बात इतनी थी कि उन्होंने मुझसे एक सवाल किया कि लफ्ज़ मिलाद का मतलब क्या। मैंने उनको बता दिया कि भाई पैदाइश से रिलेटेड ही है। और फिर उन्होंने पूछा कि मुझे ये लफ्ज़ मिलाद कुरान और हदीस से पेश कर दीजिए, मैं मान लूँगा आपकी बात। जी। तो जब मैंने तहकीक की तो जितनी मेरी हैसियत है उस हिसाब से मैंने तहकीक की, तो मुझे ये मालूम चला कि मिलाद तो नहीं है लेकिन मौलिद है। और मौलिद, मिलाद, मौलूद व असल में उसका अगर मस्दर असल हर्फ लेंगे, मस्दर निकालेंगे तो उसका वलद आता है। और वलद। हाँ वलद आता है, वाव लाम दाल। और ये कुरान मजीद में तकरीबन 93 मरतबा इस्तेमाल हुआ है माशा। वलद, पैदाइश का जिक्र है। और उसी से मादा अखज करके मिलाद आया है। अब रही बात कि लफ्ज़ मिलाद ही दिखाओ कुरान और हदीस में कहीं पर है, तो जी ऐसे भी मुहद्दिसीन किराम बाब ही बांधा है। जैसा कि तिरमिजी शरीफ में ये बाब है, बाबू माजा फी मिलादिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सुनन तिरमिजी जिल्द नंबर 2 सफ़ा नंबर 203 में मौजूद है। जी। कि ना, साबित हुआ कि इसे महफिल मिलाद का अकीदा मुहद्दिसीन किराम भी रखा करते थे। तो समझे? मतलब ये लफ्ज़ मिलाद जो है ये कुरान लफ्ज, और हदीस जी में जी, नहीं है, लेकिन इसको मुहद्दिसीन ने जो है वो अख्ज़ किया है मौलवी से। उन लोगों का अकीदा ही, बाब क्या होता है, अकीदा को जाहिर करना। जी बिल्कुल। बाब बांधते हैं उस तहत में, यानी रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश के तहत नहीं, में ये बहुत तो मैं सारे हदीस समझता लाए। हूँ कि तकरीबन तकरीबन सभी जितने भी बड़े मुहद्दिसीन और जितने भी बड़े अकाबिरीन हैं, और उनको उनका सबका ये मानना है कि भाई जो मिलाद है वो सही है और करना चाहिए। जी बिल्कुल, ये आज से हाँ, नहीं, यहाँ हमें तो यहाँ कुरान से भी दलील मिलता है ना। जी जी, वो मैं सब समझ रहा हूँ। मेरा मतलब सिर्फ इतना सा था कि मौलिद और मिलाद में फ़र्क क्या है। मौलूद होता है ये, कि मौलूद और मौलिद नहीं। मौलिद कहाँ पर, कौन सी आयत में आप पढ़े? ये कुरान की आयत है, सूरह मरियम आयत नंबर 15। पढ़िए आयत। एक मिनट, मेरे पास अभी है नहीं, मैं आप देखें। लेकिन लफ्ज मौलिद आए है ना। मैंने आपको व्हाट्सअप किया हुआ है। अच्छा, मैं देख लेता हूँ इंशाल्लाह अज़ीज़। जी ठीक जी जी। और ताहिरुल कादरी साहब का एक क्लिप भी है कि उसके अंदर उन्होंने ये कहा है कि भाई हम मिलाद कहते हैं, ये लफ्ज़ कुरान में हदीस में दिखा हो। तो उन्होंने फिर ये आयत पेश की थी, तो मैंने तहकीक की तो पता चला कि ये सूरह मरियम की आयत 15 है। नहीं, लफ्ज मिलाद ही दिखाओ उन लोगों का अगर मुतालबा हाँ है तो हाँ, ये तिरमिजी शरीफ दिखा दें। तिरमिजी ये शरीफ में जब हजरत अल्लामा इमाम जी आप तिरमिजी शाह, एक एक एहसान कीजिए मेरे पे। आप जो तिरमिज़ी शरीफ के अंदर जहाँ भी अगर कहीं है तो आप मुझे बस उसका एक स्कैन भेज जी दीजिए। मैं स्कैन ही भेज देता हूँ, मैं तैयार किया हूँ उसको, बता लिखा उसमें इबारत के साथ है। जी जी जी। इन लोगों का अजीब मंतिक है ये, समझे? जी हाँ, ये मैं समझता हूँ। ये किसी न किसी तरीके से अपने बात को साबित करने के लिए या हाँ, अपने को दूसरों को नीचा दिखाने के लिए और गलत साबित करने के लिए कुछ न कुछ मंतिक निकालते रहते जान छुड़ाने के लिए, अपने हठ हैं। धर्मी हाँ, पर हर बरकरार धर्मी, रहने हाँ के लिए बिल्कुल, हर ये धर्मी। एतराज जड़ दिया है। हालांकि जी इससे कोई फायदा नहीं है। लफ्ज मिलाद जैसे कि इमाम नहीं, तिरमिजी लाए हैं, बेशुमार बाबू दलीलें हैं, माजा फी बेशुमार। मिलादिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। समझे? जी इसमें खास जिक्र है। और हमारा दलील तो इतना पुख्ता है, जी अल्हम्दुलिल्लाह। जी कुरान से भी साबित करते हैं हम लोग, जी और जी जी हदीस जी। हदीस तो ज़खायर हैं। अल्हम्दुलिल्लाह और अल्हम्दुलिल्लाह। इनका बाप दादा खुद लिख करके मर गए हैं। जी जी बिल्कुल।
اگر ان کے باپ دادا کی کتابوں کو ہی دیکھ لیتے ہیں. یہ تو مانتے نہیں نا اپنے باپ کو مانتے ہیں نہ اپنے دادا کو مانتے ہیں. وہ تو مسئلہ ہی نہیں ہے ان کا. تو یہ مطلب ہر چیز کو لفظاً جو ہے وہ بتاؤ کہ آپ جو کہہ رہے ہو وہ لفظاً دکھاؤ, ہر چیز لفظاً دکھاؤ. ہم لفظاً بھی دکھانے کے لیے تیار ہیں, آپ کو اسکین بھی بھیج دوں گا میں انشاءاللہ العزیز. تو ان کا باپ یعنی وہابیوں کے گرو گھنٹال ایک عبد الشکور ہے, بہت بڑا علامہ فہامہ لکھا ہے یہ عبد الشکور. ہاں عبد الشکور حیات و خدمات صفحہ نمبر 600 اور 601 دونوں میں کیا لکھتا ہے یہ. بعض جوہلا نے یہ غلط مشہور کر رکھا ہے کہ مسلمانوں کا کوئی گروہ حضور پرنور صلی اللہ علیہ وسلم کے ذکر مولود شریف کو بدعت کہتا ہے. میرے خیال میں وہ مسلمان ہی نہیں. کیا کہہ رہے ہیں؟ مولود شریف کے بارے میں جو بدعت کہتا ہے, ناجائز و حرام کی تو بات, یعنی بدعت کہنے والے کے بارے میں یہ فتویٰ دیا ہے. میرے خیال میں وہ مسلمان ہی نہیں. جو حضور پاک کے ذکر کو منع کرے یا برا کہے یا مولود شریف کا بیان طبعاً اور شرعاً ہر طرح سے عبادت ہے کہا کر کے بول رہے ہیں. مولود شریف کا بیان کرنا طبعاً و شرعاً ہر طرح سے عبادت ہے, بلکہ ہم خستہ جانوں کے لیے یہی تذکرہ باعث بالدگی حیات اور غذائے روح ہے. جو شخص آپ کے ذکر شریف کو منع کرے یا بدعت قرار دے, ہمیں اس کے خارج از اسلام ہونے میں ذرہ برابر کلام نہیں, یعنی کوئی ذرہ برابر بھی بات نہیں کر سکتے ہیں. وہ تو اسلام سے خارج قرار دیے ہیں. کون؟ وہابیوں کے گرو گھنٹال ہے عبد الشکور صاحب, بہت بڑے علامہ ہیں. دیکھیے کہ اتنی بڑی دلیلیں موجود ہیں لیکن ان کو نظر ہی نہیں آتی. جی اپنے گھر کی لکھی ہوئی کتابوں کو بھی ان لوگ جوتے سے ٹھکرا دیتے ہیں. ہاں وہی تو میں وہی کہہ رہا ہوں کہ نہ اپنے باپ کو مانتے ہیں نہ اپنے دادا کو مانتے ہیں. اور آگے یہی صفحہ پر 601 میں لکھے ہیں, لیکن اگر سچے اور صحیح واقعات حضور کے احادیث و کلام الہی سے مستنبط کر کے ذکر کیے جائیں اور مجلس میں خلاف شرع کسی امر کا ارتکاب نہ کیا جاوے, اس طرح نہایت ادب کے پاس و لحاظ کرتے ہوئے اگر کوئی عالم دین کا تذکرہ ولادت بیان کرے تو اس میں کسی مسلمان کا نہ اختلاف نہ ہی اس کو کوئی بدعت کہتا ہے. نفس ذکر ولادت ہر مسلمان کے لیے تازگی بخش قلب و جگر ہے. عبد الشکور حیات و خدمات صفحہ نمبر 601 میں. لیکن رشید احمد گنگوہی کیا فتویٰ دیتے ہیں سمجھے؟ فتح ہوا رشیدیہ ہے یہ, سنے ہیں نا فتح ہوا رشیدیہ صفحہ نمبر 270 میں لکھا. فتح ہوا رشیدیہ میں سوال ہوا ان سے, انعقاد مجلس میلاد بدون قیام بروایت صحیح درست ہے یا نہیں, یعنی صحیح روایت کے ساتھ میلاد شریف منانا کیسا ہے کہ سوال کیا کسی نے. تو جواب دیا انعقاد مجلس ہر حال ناجائز ہے. اتنا بوجھ بتائیے, صحیح روایت بھی پڑھو میلاد شریف میں تو بھی ناجائز ہے کہہ کے فتویٰ دیا. اور یہی فتویٰ فتح ہوا رشیدیہ صفحہ نمبر 271 میں سوال محفل میلاد میں جس روایتی صحیح پڑھی جاویں اور لافو گزاف یعنی ڈھول تاشے اور روایات موضوعہ یعنی موضوع روایت اور کاذبہ نہ ہوں, موضوع روایت بھی نہ ہوں, جھوٹی باتیں بھی نہ ہوں, شریک ہونا کیسا ہے وہ مجلس میلاد میں شریک ہونا کیسا ہے, نہ اس میں ڈھول تاشے ہوں, نہ جھوٹی روایت موضوع روایت کوئی بھی نہیں پڑھی جاویں, صحیح روایت پڑھی جاویں تو اس میں شریک ہونا کیسا ہے کہہ کر کے رشید احمد گنگوہی جو لطی فعل کرتا تھا سارے عام بازار میں یعنی شاگردوں اور استادوں کے سامنے میں نانوتوی کے ساتھ, وہی جواب دیتا ہے. جواب ناجائز ہے سبب اور وجوہ کے, یعنی کوئی طرح سے بھی جائز نہیں ہے وہ, سمجھے؟ تو اتنا بغض رکھتے ہوئے تو بتائیے یہ ناجائز کہا تو امام وہابیوں کے امام عبد الشکور کے فتوے سے یہ رشید احمد گنگوہی اسلام سے خارج ہوا کہ نہیں؟ کافر ہوا نا. ہم نہیں کہتے, ہم تو ان کی کتاب بتاتے ہیں, ہم آئینہ دکھاتے ہیں. اگر یہ بات ثابت ہو رہی ہے تو کہنا پڑے گا. جی کہنا پڑے گا. اور تجلی دیوبند سے شائع ہوتا تھا, اس میں لکھا ہے کیا عامر عثمانی
रशीद अहमद गंगोही के बारे में लिखता है, खुदा मौलाना रशीद अहमद गंगोही की कब्र नूर से भर दे। क्या खूब कहा था उन्होंने कि ये महफिल तो कृष्ण कन्हैया के सवांग और जन्मदिन जैसी हैं। माहनामा तजल्ली अप्रैल 75 ईस्वी, सफा नंबर 17 में लिखा है। यानी रशीद अहमद गंगोही मिलाद शरीफ को नाजायज कहा ना, बहुत सराहा है उसे और उससे दुआ दे रहा है उसकी कब्र को नूर से भर दे। जी जी जी, ला हौल वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अज़ीम। जो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मिलाद शरीफ पर इतना जलन के उसको फिट किया किस पर, कृष्ण और कन्हैया के जन्मदिन बर्थडे मनाने के जीता, इसीलिए ये लोग नहीं मनाता है। बराहीन कातिया में भी सफा नंबर 155 कानपुर में तो जुलूस निकला इनका, मैंने सुना। निकला है, मैं देखा, नेट में देखा। कानपुर में तमाम देवबंदी ने अपने बाप दादा को जूता और उनके थूक से स्वागत करते हुए लात मारा उनके अपने अकाबिर के फतवे को, और अहले सुन्नत के साथ मिलने की कोशिश कर रहे हैं। बड़ी अच्छी बात है कि उन लोगों को दावत दे। नहीं, ये अच्छे इस्तकबाल के लायक बात है, अच्छी बात है। हालांकि करता है तो अच्छी बात, रुजू कर ले, और ऐसे गलत अकायद जो उनके अकाबिरीन लिख करके जहन्नम वासिल हो गए उनके साथ ना दें। बिल्कुल। और ये भी होना चाहिए कि अगर कोई ऐसी बात करे तो उनको दिखाना चाहिए कि देखिए यहाँ गलत है तो गलत है, हमारे अकाबिरीन हो चाहे कोई भी हो, तो गलत है वो गलत। अच्छा, इन लोगों को कुरान और हदीस बताइए ना, तो बोग्ज में इतने अंधे हो जाते हैं वो उसको ठुकरा देते हैं, अपने अकाबिर के पांव तले झुक जाते हैं। मैंने तो इतना देखा है, जब तक जितनी भी मैंने बहस मुबाहिसा किया है किसी के साथ, तो मैंने सिर्फ इतना जाना है कि ये हदीस पढ़ते हैं, समझते कुछ भी नहीं है। अल्लाह के हुक्म से हदीस को पढ़ कर के ही समझ में आ जाता है कि हदीस कह क्या रही जी। लेकिन इनका आकल का मतलब क्या कहूँ मैं इनको, इनकी इतना शऊर नहीं है कि ये हदीस पढ़ते हैं और अपनी अकल से उसका अक्स निकाल लेते हैं कि देखो ये ऐसे ये ऐसे। अरे भाई, तुम हदीस पढ़ रहे हो, लफ्जन जाओ ना। लफ्जन जाता ही नहीं है कोई। हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबसे बड़ी नेमत है अल्लाह रब्बुल इज्जत के, समझे। तमाम दुनिया उनके सदक़े में पैदा हुई, और अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाया, लक़द मन्नल्लाहु अलल मुमिनीना इज़ बअसा फ़ीहिम रसूला। मैंने एहसान किया इस रसूल को भेज करके मोमिनों पर, कहा। तो इतनी बड़ी जमीन बनाया अल्लाह, आसमान, जन्नत, दोज़ख, सारी मखलूक, इंसानों को बनाया, लेकिन कभी नहीं कहा अल्लाह तबारक व तआला कुरान मजीद में मैंने एहसान किया। लेकिन रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने महबूब को भेज करके कहा कि मैं एहसान कर दिया। बिल्कुल, इतनी बड़ी नेमत हमारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। और अल्लाह तबारक व तआला खुद इरशाद फरमाता है, कुल बिफज़लिल्लाहि व बिरहमतिही फबिज़ालिका फलयफ़रहू हुवा खैरुम मिम्मा यजमऊन। तुम फरमाओ अल्लाह ही के फजल और उसकी रहमत और उस पर चाहिए कि खुशी करें, वो उनके धन दौलत सबसे बेहतर है। कुरान का ऐलान है ये। और हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन, सारी जहां के लिए रहमत है। क़द जाअकुम मिनल्लाहि नूर, अल्लाह की तरफ से किताब और नूर ले आया, अल्लाह तबारक व तआला ने भेजा। अल्लाह का बड़ा बड़ा एहसान है हम लोगों पर। अगर वो रसूल नहीं आते तो दुनिया ही नहीं बनती। न हम होते, न आप होते, न जिन होता, न शैतान होता, न जमी होती, न आसमान, न सूरज चांद, कुछ भी नहीं होता। इतनी बड़ी नेमत के बाद अंधे नजदीक को क्यों नजर नहीं आता? ये हदीस कुरान में बिखरे पड़े हुए हैं। हजरत, जो इंसान माने और अपना जैसा माने, अपना बड़ा भाई माने, हाँ सही बात है, सही बात है। अपने जो बड़े भाई के बराबर उन लोगों ने दर्जा दिया है। उन बड़े भाई का दर्जा अशरफ अली थानवी कैसे करता था, खुद बयान करता है मलफूजात में, मैं अपने बड़े भाई के सर पर मुता करता था। माज़ल्लाह रब्बिल आलमीन। तो ये तो खैर वाज़ेह हो गया। और आपने जो दलील आप भेजेंगे माशाल्लाह, इंशाल्लाह अल्लाह चाहे तो शायद उसके मुंह पे जूता पड़े। अच्छा, एक हदीस बुखारी शरीफ में अबू लहब के बारे में आता है, मरने के बाद उसे, है ना, वो एक हजरत अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु वाली हदीस पाक में अबू लहब के मरने के बाद ख्वाब में किसी ने देखा, उससे पूछा कि उसने कहा था तुम्हारे मरने के बाद तुम पर क्या गुजरा? तो उन्होंने बताया सिर्फ पीर के दिन
مجھ پر یہ میرے انگلیوں سے جس طرح سے میں اپنی لونڈی کی طرف اشارہ کیا تھا پانی مل جاتا ہے اس سے صوبیہ کے. تمہارے بھتیجا وہ تعریف کر رہا تھا تمہارا بھتیجا اتنا خوشبودار, اس کے بدن سے خوشبو, ان کے بدن سے نور, اتنی چمکدار, اتنی مہک, ویسا بچہ میں دیکھا نہیں. تعریف کرتے جا رہی تھی صوبیہ کو. یہ سنتے ہوئے میرا بھتیجا ایسا ہوا ہے. وہ ابو لہب کٹر دشمن رسول جب مر گیا تو اس کو خوشی منا ایک لہجہ کے لیے اس کو آزاد کرنے کی خوشی میں اسے بھی قبر میں پانی ملتا ہے اس سے, سمجھے. جب ایک کافر کے ساتھ, جو بخاری شریف میں یہ حدیث موجود ہے, امام بخاری نے اس کو لکھا بھی, تحریر کیا, اور اس کو یہ واقعہ بخاری میں ہے. جی بخاری شریف میں ہے, جلد نمبر 2, تقریباً صفحہ نمبر میرے خیال سے 764 میں ہے. جی اور یہ فتح الباری وغیرہ اور کثیر کتابوں میں بھی اس کا تذکرہ ملتا ہے مجھے. یہ واقعہ کوئی اس حکایت کو صحابہ کرام نے خود درج کیا, لیکن یہ دلیل ہمارے لیے نہیں ہے کہ ان کے خواب کا واقعہ کر کے ان لوگ گزار دیں گے. لیکن وہ صحابی خود بیان کر رہے ہیں, اپنی عقیدت ظاہر کر رہے ہیں, اور وہ حدیثوں کو امام بخاری لا کر کے اپنا عقیدت بھی ظاہر کی ہے کہ جب ایک کافر کو, جی بخاری کوئی نہیں مانتے, ایک کافر کو سمجھے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کی خوشی ایک پل کے لیے منائے تو اس کو قبر میں پانی کی نعمت مل جائے, ہے نا. تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے کلمہ پڑھنے والے مومن بندہ اور اس کے غلام جب خوشی منائے 12 ربیع الاول ان کی پیدائش کا چرچا کرے تو ان کو عذاب میں تخفیف کیوں نہیں ہوگی, وہاں نعمت کیوں نہیں ملے گی. بالکل ان لوگ محبت سے پڑھیں نا قرآن و حدیث کو, رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی عداوت میں نہ پڑھیں. یہ کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے جیسا ہے, ان کو پیٹھ کے پیچھے خبر نہیں تھی, ان کو دیوار کے پیچھے کا علم نہیں تھا, اس طرح سے نفوس نکالیں گے تو ان کو کیا عشق پیدا ہوگا. لوگ ہیں میں تو اتنا جانتا ہوں, عقیدے ان کے اتنے خراب ہیں کہ یہ لوگ باگ کچھ بھی کہہ لے کر لے, مطلب یہ سجدے رگڑ کے اپنے پورا جو پیشانی ہے وہ پوری کالی کر لے, لیکن ان کا کیا بنے گا اللہ ہی بہتر جانتا ہے. اچھا 40 دن میں یہ لوگ سجدہ کرنے جاتا ہے کہ چٹائی توڑنے جاتا ہے, رگڑ کے کالا کر لیتا ہے 40 دن میں. 30 سال سے نماز پڑھ رہا ہوں کنٹینیو, میری پیشانی میں ایک دھبا بھی نہیں ہوا. سجدہ کرنے کا ڈھنگ طریقہ الگ ہے, نہ کہ رگڑنے کے نام سجدہ, سمجھے. مطلب پیشانی جمنی چاہیے, بس اتنا ہے. ان لوگ مکاری دکھاوا کرے گا, دکھاوا تو ایسا کرے گا, بڑا بھائی کے کرتا پہن لے گا, چھوٹا بھائی کے پائجامہ, گاڑ کے طرف پیچھے تسبیح لٹکا لے گا اور آتے جاؤ پھنستے جاؤ. حضرت میں یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ سمجھتا ہے کہ ہمارے جو پیشانی پہ جو نشان ہے یہ چمکے گا بروز قیامت, جو ہے حشر میں یہ چمکے گا. جی بالکل ان کے ذہن میں یہ بھرا ہوا ہے, تو یہ پتہ نہیں خود سے کر لیتے ہیں یا خود سے ہو جاتا ہے. ان کی پہچان کے لیے اللہ نے ان کے اوپر ایک داغ لگایا ہے یا کیا کیا ہے. ان لوگوں کے دیکھیے گا اکثر ان کے سر منڈے پائیں گے, سر منڈاتے رہیں گے یہ لوگ. میرے بھی ہے, میرے ایسا نہیں کہ میرے نہیں, لیکن اتنا ہلکا ہے کہ اگر غور سے دیکھیں تو دکھتا ہے, نہیں تو نہیں دکھتا. جی ہو جاتا ہے اسے, بہت دنوں کے بعد ہو جاتا ہے, ایسی بات نہیں ہے. سردی کے نشان ہو جانے یہ اچھی بات ہے, لیکن 40 دن میں جا کر کے چلا کر کے ایسا نہیں دیکھا میں نے کسی بھی سنی مسلمان کے پیشانی پہ, کبھی میں نے ایسا نہیں دیکھا کہ بالکل ہی پیشانی جو کالی پڑ گئی. ہو جاتے ہیں, ہلکے نشان رہتے ہیں, ایسی بات نہیں ہے. ایک ہی جگہ پہ آپ بار بار عصری سجود سجدہ کے نشان, جی تو وہ تو ظاہر ہے کہ وہ تو ہوتا ہے اور ہونا بھی چاہیے. جی یہ تو باعث مسرت ہے اور اچھی بات ہے. بہرحال اس میں ہم لوگ نہیں کریں گے. نہیں خیر, وہ تو ان کی غیبت کرنا بھی کوئی مطلب نہیں ہے. جی اپنے جہنم کی آگ بھرے اپنے قبروں کے اندر غیبت کر کے. الحمدللہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ولادت کے موقع پر ہمیشہ ہم لوگ صرف 12 ربیع الاول کو اس لیے زیادہ اہتمام کرتے ہیں
کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے. اسی روز صرف میلاد ہم لوگ نہیں کرتے ہیں سنی لوگ، بلکہ 12 مہینہ ہم لوگ میلاد شریف کا پروگرام رکھتے ہیں. ہر نماز کے بعد سلام پڑھتے ہیں ہم لوگ. جی جی جی. ہر نماز کے بعد اللہ کا شکر ہے، کرم احسان ہے اس پاک پروردگار کا کہ ہمیں اتنی صلاحیت دی. اچھا، محدثین نا، جتنے بھی محدثین کا فہرست میرے پاس موجود ہیں، محدث ابن جوزی رحمۃ اللہ علیہ، وفات جو 579 ہجری میں ہوا، مولود شریف کا قائل ہیں. یہ حافظ ابن دہیہ کلبی علیہ الرحمہ محدث ہیں، یہ بہت بڑے حدیث کا. حافظ شمس الدین الجزری رحمۃ اللہ علیہ، وفات 606 ہجری. امام ابو شامہ رحمۃ اللہ علیہ، وفات 656. ابن تیمیہ وفات جو ہوا، یہ بھی لکھا ہے کہ مولود شریف کا ذکر کیا ہے. اس کا بابا گرو ڈنٹال ہے، لیکن ابن تیمیہ کو بھی لات مار دیتا ہے. انہوں نے بھی لکھا ہے. امام ذہبی رحمۃ اللہ علیہ جو وفات ہوئے ہیں، وہ محدث میں شمار ہوتے ہیں، وہ بھی لکھا ہے. اب تو یہ کہنے لگے کہ روزہ رکھ لیا کرو، منانا ہے تو روزہ رکھ لیا کرو. روزہ سے تھوڑے منع کرتے ہیں ہم، کسی طرح مناؤ نا. اگر منائے گا تو اپنے اکابر کے جو فتوے ہیں نا، اس کے کسی طرح سے یعنی صحیح حدیث بھی روایت کرنا یا بازا وغیرہ، تو جو وہ تو ہم لوگ غلط، ہم لوگ خود رد کرتے ہیں. بازا کو، ناچ گانا کو سب رد کرتے ہیں، لیکن صحیح روایت کے ساتھ بھی لوگ مثل جنم کنہیا کا مانتا ہے نا. کنہیا جنم جو ہندو مناتا ہے، ویسا اگر وہ روزہ بھی رکھے گا تو اپنے فتوے یعنی براہین قاطیہ رشید احمد گنگوہی کے فتوے سے ایسے بھی کافر ہو جائے گا. ہاں صحیح ہے، وہ تو خیر ہے ہی. یا تو اپنے اکابر کو جوتا مارنا پڑے گا اور حدیث کے طرف آنا پڑے گا، قرآن کی طرف آنا پڑے گا. میں تو جانتا ہوں کہ یہ ابھی جو جنریشن آ رہی ہے نا، وہ شاید کچھ سمجھ رہی ہے کہ ہاں غلط نہیں ہے، کرنا چاہیے، اس لیے کر رہی ہے، اب اسٹارٹ کر رہا ہے. ہاں مطلب کچھ ہٹ رہا ہے، مطلب تھوڑا سا ہٹ رہا ہے. انشاءاللہ بہت جلدی یہ لوگ کا نیست و نابود ہو جائے گا، خاتمہ ہو جائے گا، ہے نا. میں نے تو وہ کسی سلمان اظہری صاحب کا میں نے سنا تھا کہ جو وہابیہ جو فتنہ ہے یہ تو ختم ہو گیا، اب جو فتنہ آئے گا وہ شیعوں کا فتنہ آئے گا. شیعہ سر ابھار رہا ہے، انشاءاللہ العزیز اس کو بھی ہم لوگ پیچھا کریں گے. سنا تھا اس کے اندر انہوں نے کہا کہ وہابیہ کا جو فتنہ تھا نا، اب اس کا زوال ہو گیا. اب جو فتنہ عروج پہ آ رہا ہے وہ آئے گا آنے والے وقت میں، جو ہے وہ شیعہ کا فتنہ ہوگا، اور شیعہ کا جو ہے وہ واپس سے وہی شیعہ سنی والا مسئلہ سے کھڑا ہونے والا ہے آنے والے دنوں میں. جی جی. ابھی وہ نظر بھی آ رہا ہے، جیسے فلسطین کے معاملے کے اندر اگر دیکھا جائے تو فی الحال سنی سارے چھوئے پڑے جی، اور جو آواز اٹھا رہا ہے وہ شیعہ اٹھا رہا ہے. تو اس کو دلیل بنا کر کے اور اس کو چیز کو مطلب بنا کر کے اور یہ آ سکتے ہیں سامنے میدان میں کہ دیکھیے شیعوں نے تو کیا جو کچھ کیا، سنیوں نے کیا کیا. جی بہرحال بہت بہت شکریہ آپ کا. اور 2 منٹ دیکھ لیں، یہ کتاب اور یاد آئی مجھے. جی. مکتوبات شیخ الاسلام جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 184 میں شیخ ٹانڈا یعنی گالی جو اعلیٰ حضرت کو 644 گالیاں یا 663 گالیاں بقا ہے. یہ اعلیٰ حضرت کو ایک شہاب ثاقب لکھا ہے، اس میں بہت سی گالی اعلیٰ حضرت کو لکھا ہے. یہ خود لکھتا ہے شیخ ٹانڈا حسین احمد تانوی کے مکتوبات کے حاشیہ میں. نجم الدین اصلاحی اپنے خباثت کا اظہار کرتا ہوا لکھتا ہے، موجودہ میلاد کی تقریبات کرسمس ڈے اور ہندوؤں کے جنم دن یعنی ولادت کنہیا جی وغیرہ سے مشابہت رکھتی ہیں. جو سنی لوگ میلاد مناتا ہے نا، وہ کرسمس ڈے کے جیسا ہے، اور ہندوؤں کے جنم یعنی کرشن کے جنم، کنہیا کے جنم مناتے ہیں، اس طرح ہے یہ میلاد شریف کا کے لکھا ہے. مکتوبات شیخ الاسلام جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 184 میں لکھا. لیکن دوسری طرف 160 علماء کے دستخط، دیوبندی علماء، وہابی علماء کے دستخط ہے، اور لکھتا ہے اس میں، ہم اور ہمارے حضرات اساتذہ ایسے شخص کو جو ذکر ولادت یعنی میلاد شریف کو کنہیا کے جنم کی تشبیہ دے قطعی کافر ہے. کہہ رکھا
लिख रहे हैं, क्या लिख रहे हैं? कतई काफिर है, जनाब खातिमुन नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह के शान में तौहीन करने वाला और ऐब लगाने वाला मुल्हिद काफिर है, शहर आसमानी बरफिरका रजाकानी सफा नंबर 87 में। तो बताइए ये रशीद अहमद गंगोही तो ऐसे ही मर गया, हुसैन टांडवी जो इनका सरदार है ऐसे ही वासीले जहन्नम हो गया, ये काफिर मरा ना। तो इन काफिरों के चक्कर में जो तो आपके वहाबियों के घर के फतवे ही उनको काम आ रहे हैं, हमारा क्यों लगाएंगे हम? तुम्हारे घर की किताब दिखा दे रहे हैं, ये भी तुम्हारे घर का, वो भी तुम्हारे घर का, फैसला तुमको करना है। किसको? सही है, आप तो आईना दिखा दिए जी, ये देखिए अपना चेहरा देख लीजिए आप किस चीज का। जी, आप जिस तरफ जाएंगे उधर लेके मरो या जाओ जहन्नम में। हकीकत तो यही है कि इनको बरात करना चाहिए सबसे, तौबा करनी चाहिए और अपने अकायद को सुधारना चाहिए। जी जी, अपने अकायद को, हसद और जलन जो अहले सुन्ना व जमात सुन्नी हनफी बरेलवी से जो रखते हैं उनसे इनको बरात करना, मतलब माफी तलब करनी चाहिए कि हम गलत हैं। आला हजरत से बोझ क्यों? आखिर इन लोगों को सिर्फ अल्लाह तबारक व ताला का पैगाम और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीयत लाई हुई को उन पर नाफिज कर दिया और हक बता दिया उन लोग को कि तुम लोग तौबा कर लो, लेकिन तौबा की तौफीक नहीं हुई, यही गलती की है ना। हाँ, तो वही तो कह रहा, शैतान को हक से ही तो चिढ़ होती है जी, और हक बयां करने वाले से चिढ़ होती है। जी, तो ये तो है ही, इसका तो कोई वो कर ही नहीं सकते। जी, ठीक है, ठीक है हजरत, समझाएं। एक मैं अर्ज करना चाह रहा था, अगर कभी मुझे जरूरत पेश आए तो व्हाट्सएप पे आपसे हो सकती है जिसकी, या फोन पे होगी? जी, जब भी आप याद करें, जैसे भी याद करें, मैं हाजिर हो जाऊंगा इंशाल्लाह। इंशाल्लाह। ठीक, ठीक, अस्सलाम वालेकुम।